औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बच्चे, कल आप लोगों ने सबक अल्लाह ताला पर ईमान पढ़ा था, उसकी पढ़ाई मुकम्मल हो चुकी थी। आज इसके मुख्तसर और मुफस्सिल सवालात जवाबात लिखेंगे। सबसे पहले आप लोग रजिस्टर उठाएं और जो सवालात जवाबात में आप लोग करवाओ वो आप लोग अपने साथ राइट करते जाए। चलिए शुरू करते हैं। सवाल नंबर 1 हेडिंग दे दी। सवाल नंबर 1, अकीदे तौहीद के बारे में दो बुनियादी उसूल बयान करें। बच्चे, अगर आप लोगों के पास कटने पार्कर हो तो ये कटने पार्कर से लिखा करें, अगर नहीं हो तो पेन से भी आप लोग लिख सकते हो, लेकिन नीट राइटिंग से लिखें। सवाल दोबारा सुने। अकीदे तौहीद के बारे में दो बुनियादी उसूल बयान करें। जवाब, कहो कि वो ज़ात पाक जिसका नाम अल्लाह ताला है, एक है, वो मअबूद बरहक बेनियास है, ना उसकी कोई औलाद है और ना वो किसी की औलाद है, और उसका कोई हमसर या बराबर नहीं। ये हमसर का लफ्ज़ जो है ये आप लोग ब्रैकेट में लिखे, हमसर और बराबर एक को कहते हैं, तो आप लोग दोनों भी लिख सकते हैं और एक भी लिख सकते हैं। फिर ये नेक्स्ट पॉइंट जो है ये आप लोग नई लाइन से शुरू करेंगे। अल्लाह ताला शिर्क से पाक है। शिर्क ये है कि अल्लाह ताला की ज़ात और सिफात में किसी और को उसका हिस्सादार ठहराया जाए। सवाल नंबर 2 है, सूरह इखलास का तर्जमा लिखें। जवाब, फिर जवाब के बाद आप तर्जमा की हेडिंग दे दें और इसके बाद तर्जमा शुरू करेंगे। कहो कि वो अल्लाह एक है, अल्लाह बेनियास है, ना किसी का बाप और ना किसी का बेटा है, और उसका कोई हमसर नहीं। सवाल नंबर 3 है, सवाल नंबर 3 है, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन का तर्जमा लिखें। इस पर ये एराब आप लोग बुक से लगा सकते हैं, पेज नंबर 9 पे है ये। दोबारा सुनिए, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन का तर्जमा लिखें। जवाब, फिर आप लोग नेक्स्ट लाइन में तर्जमा की हेडिंग दें और नेक्स्ट लाइन में शुरू करेंगे। हम तेरी ही इबादत करते हैं और तुझ ही से मदद मांगते हैं। बच्चे, आप लोग अगर आप लोग की राइटिंग स्लो है तो इसकी स्क्रीनशॉट लिया करिए, जहां पर आप लोगों से रह जाइए फिर बाद में आप लोग कंप्लीट कर सकते हैं। सवाल नंबर 4 है, शिर्क से क्या मुराद है। जवाब, फिर शिर्क की हेडिंग दे दी। शिर्क से मुराद अल्लाह ताला की ज़ात और सिफात में किसी और को उसका हिस्सादार ठहराना है। यहाँ तक आप लोगों के मुख्तसर सवालात ख़त्म हो गए। इसके बाद आप लोग मुफस्सिल सवालात जवाबात लिखेंगे। ऊपर हेडिंग दे दी मुफस्सिल सवालात जवाबात। फिर सवाल नंबर 1, तौहीद का मानी
و مفہوم بیان کریں. جواب پھر اس کے بعد ہیڈنگ دے دیں توحید کا معنی و مفہوم. نیکسٹ لائن میں شروع کریں. توحید کی لغوی معنی ہے ایک ماننا، پھر کوما لگائے، یکتا جاننا، پھر حتمیہ لگائے اور لکھی. دین کی اصطلاح میں اس سے مراد ہے کہ اللہ تعالیٰ کی ذات اور صفات میں اس کا کوئی شریک نہیں ہے، صرف اللہ تعالیٰ ہی عبادت کے لائق ہے. اسلامی عقائد میں سب سے پہلا عقیدہ عقیدہ توحید کا ہے. ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، یہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا نام آپ لوگ مکمل لکھیں گے. یہ جو تعلیم دی ہے اس میں بھی سب سے زیادہ زور عقیدہ توحید پر دیا گیا ہے. سوال نمبر 2 ہے سبق میں سے توحید کی ایک دلیل لکھیں. جواب پھر نیکسٹ لائن میں توحید کی دلیل کی ہیڈنگ دے دیں اور پھر شروع کریں. جب ہم کوئی چیز دیکھتے ہیں تو ہمارا ذہن خود بخود اس کے بنانے والی کی طرف چلا جاتا ہے. اسی طرح جب ہم کائنات کو دیکھتے ہیں تو اس نتیجے پر پہنچتے ہیں کہ اس کا بھی کوئی بنانے والا ہے. کوئی بھی عقل مند انسان اس حقیقت کا انکار نہیں کر سکتا. اسی طرح ہم دیکھتے ہیں کہ ساری کائنات کا نظام اچھے طریقے سے چل رہا ہے. سورج، چاند، اور ستارے اپنے اپنے مقررہ وقت پر طلوع اور غروب ہوتے ہیں. موسم اپنے اپنے وقت پر بدلتے ہیں اور پودے مقررہ وقت پر پھل پھول دیتے ہیں. یہ بہترین نظام ویسی ہی وجود میں نہیں آیا بلکہ اس کا ایک خالق ہے اور وہی اس نظام کو چلا رہا ہے. بچے یہاں تک آپ لوگ کے مفصل سوالات ختم ہو گئے. 2 مفصل سوالات ختم ہو گئے. اس کے بعد بچے جس نے جوابات نوٹ نہیں کی میں دوبارہ کروا رہی ہوں. آپ لوگ کمپلیٹ بھی کریں اور اگر پھر بھی مسئلہ ہو تو آپ لوگ اس کی اسکرین شاٹ لیا کریں. بعد میں آپ لوگ یہ کمپلیٹ کر سکتے ہیں. دوبارہ سنیں. سوال نمبر 1 سے میں شروع کروا رہی ہوں. مفصل سوال نمبر 1 میں دوبارہ کروا رہی ہوں، نوٹ کرتے جائیں. توحید کا معنی و مفہوم بیان کریں. جواب اب آپ لوگ اس کی اسکرین شاٹ لے لیں. اب سوال نمبر 2 سبق میں سے توحید کی دلیل لکھیں. اس کی بھی اسکرین شاٹ لے لیں.
بچے مفصل سوالات آپ لوگ کے ختم ہو گئے. اس کے بعد معروضی سوالات شروع کریں گے. آپ لوگ اوپر ہیڈنگ دے دیں, درست جواب کا انتخاب کریں. آپ لوگ کے بک میں آپ لوگ کو یہ جملہ دیا ہوتا ہے, اس میں آپ لوگ کے پاس 4 آپشن ہوتے ہیں, لیکن چاروں لکھنے کی ضرورت نہیں. آپ لوگ جو درست جواب ہوگا صرف وہی لکھیں گے. نمبر فرسٹ ہے اسلام کا بنیادی عقیدہ ہے. وہ کون سا ہے؟ درست جواب اس کا ہے عقیدہ توحید. پھر نیکسٹ سیکنڈ نمبر ہے لفسدتا کی معنی ہے فساد برپا ہوتا ہے. تو جواب اس کا ہے زمین و آسمان دونوں میں. تھرڈ نمبر ہے توحید کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تعالی ڈیش. تو جواب اس کا ہے ذات و صفات میں یکتا ہے. فورتھ نمبر ہے عقیدہ توحید انسان میں پیدا کرتی ہے جواب جرت و بہادری. ففتھ نمبر ہے شرعی اصطلاح میں شرک سے مراد ہے. تو جواب اس کا ہے اللہ تعالیٰ کے سوا کسی اور کو اللہ تعالیٰ جیسا ماننا. بچے یہاں تک آپ لوگ لکھ کے اس کو کمپلیٹ کریں. آپ لوگ کو ابھی میں ہوم ورک دے رہی ہوں, وہ اپنے ساتھ نوٹ کریں. آپ لوگ کو کل میں نے کتاب صفحہ نمبر 7 اور 8 کی پڑھائی دی تھی. آج آپ لوگ کتاب صفحہ نمبر 9 کی پڑھائی کریں. اللہ حافظ.